वेलकम बैक। तफसीली खबरों का करेंगे बाकायदा आगाज, और आगाज में आपको सबसे पहले बताएं कि कराची की दास्तान से सिंध असम्बली भी आज गूंज उठी है। कराची की टूटी फूटी सड़कों की दास्तान की सिंध असम्बली में गूंज। MQM की राबिया खातून ने कराची की सड़कों की तबाहाली पर तवज्जो दिलाई। जवाब में सूबाई वज़ीर इत्तलात व ट्रांसपोर्ट शर्जील इराम मेमन बोले कि सड़कों की बहाली के लिए 1.5 करोड़ KMC को फौरी जारी कर दिए हैं। कराची की सड़कों की असर नौ तामीर के लिए छुट्टी के बगैर काम किया जा रहा है। कराची की टूटी फूटी सड़कों की दास्तान की सिंध असम्बली में गूंज। कराची की दास्तान की सिंध असम्बली में गूंज। MQM की राबिया खातून ने शहर कराची की सड़कों की तबाहाली पर तवज्जो दिलाई। जवाब में सिंध के वज़ीर इत्तलात व ट्रांसपोर्ट शर्जील इराम मेमन बोले कि सड़कों की बहाली के लिए 1.5 करोड़ KMC को फौरी जारी कर दिए हैं। कराची सड़कों की असर नौ तामीर के लिए छुट्टी के बगैर काम कर रहे हैं। सिंध कराची की टूटी फूटी सड़कों की दास्तान की सिंध असम्बली में गूंज। MQM की राबिया खातून ने कराची की सड़कों की तबाहाली पर तवज्जो दिलाई, जबकि उनके जवाब में सूबाई वज़ीर इत्तलात व ट्रांसपोर्ट शर्जील इनाम मेमन बोले कि सड़कों की बहाली के लिए 1.5 करोड़ KMC को फौरी जारी कर दिए हैं। कराची की सड़कों के असर नौ तामीर के लिए छुट्टी के बगैर काम कर रहे हैं। सिंध के वज़ीर इत्तलात व ट्रांसपोर्ट शर्जील इनाम मेमन कहते हैं कि सिंध हुकूमत पीपल्स बस सर्विस के रूल्स और सड़कों की बेहतरी पर काम कर रही है। सिंध काबीना ने सड़कों की बेहतरी के लिए 1.5 अरब रुपए KDA और KMC को जारी करने की मंजूरी दी है। सिंध असम्बली के इजलास से खिताब करते हुए शर्जील इनाम मेमन ने कहा कि बारिशों के बाद कराची शहर में मुतासर होने वाली सड़कों की बेहतरी के लिए खुसूसी तवज्जो दी जा रही है। कराची की सड़कों की मुरम्मत का काम 1-2 दिन में शुरू हो जाएगा। चाहते हैं कि सिंध का हर हिस्सा बेहतर हो। दीगर सूबों में भी बारिश हुई, लेकिन सिंध हुकूमत वाहिद है जो सड़कों पर मौजूद थी। उनका कहना था कि शहर का कचरा उठाने पर चाइनीज कंपनी के साथ मिलकर काम हो रहा है। 1-2 अजला में सिंध सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड को काम शुरू नहीं हुआ। चाइनीज कंपनी की निगरानी की जा रही है। उनको अदायगी ऐसे नहीं की जाती। जब तक कचरा लैंडफिल साइट पर नहीं पहुंचता उनको अदायगियां नहीं की जाती। ये पब्लिक का पैसा है। सिंध हुकूमत की तरजीहात में है कि सिंध बिलखुसूस कराची के शहरियों को सहूलतें फराहम करें। कमिश्नर ऑफिस कराची में हालिया बारिशों में जाबहाक होने वाले अफराद के लवाहिकीन में इमदादी चेक तकसीम कर दिए गए। तकरीब में वफाकी वजीर सेनेटर शेरी रहमान, मीर आमिर मक्सी, खेलदास कोहिस्तानी, रसूल बख्श चांडी और कमिश्नर कराची मोहम्मद इकबाल मेमन की शिरकत। कराची के तमाम DCs, NDMA, PDMA और मुतालिक अफसरान भी मौजूद थे। सेनेटर शेरी रहमान कहती हैं कि सारी दुनिया में माहौलियाती तब्दीली बहुत तेजी से आ रही है। ये सैलाब पाकिस्तान में तूफानी रेला बनकर आया। कहा कि वफाकी और सिंध हुकूमत इस मुश्किल वक्त में आवाम के दुख दर्द में साथ खड़े हैं। कमिश्नर ऑफिस कराची में हालिया बारिशों में जाबहाक होने वाले अफराद के लवाहिकीन में इमदादी चेक तकसीम किए गए। तकरीब में वफाकी वजीर सेनेटर शेरी रहमान, मीर आमिर मक्सी, खेलदास कोहिस्तानी, रसूल बख्श चांडी और कमिश्नर कराची मोहम्मद इकबाल मेमन की शिरकत। कराची के तमाम DCs, NDMA, PDMA और मुतालिक अफसरान भी मौजूद थे। सेनेटर शेरी रहमान ने कहा कि सारी दुनिया में माहौलियाती तब्दीली बहुत तेजी से आ रही है। ये सैलाब पाकिस्तान में तूफानी रेला बनकर आया है। वफाकी और सिंध हुकूमत इस मुश्किल वक्त में आवाम के दुख दर्द में खड़े हैं। तो अभी तक जो 18,000 का फिगर है उसके लिए प्राइम मिनिस्टर ने कॉम्पेंसेशन का फिगर भी बढ़ा दिया है। जो हमने वहाँ मीटिंग की थी, पक्के घर का 5 लाख होगा कॉम्पेंसेशन, और उसके बाद कच्चा घर जो है, जो आधा गिरा है, यानी जिसमें पूरी जुज़वी तौर पर गिरा है, उसका होगा पार्शली, जिसे कहते हैं डैमेज, उसका होगा 2.5। तो इस तरह कॉम्पेंसेशन सर्वे होता जाएगा। लोगों को ज़रूर कॉम्पेंसेशन मिलेगा, लेकिन जानों का, घरों का, अभी जानों का तो कोई मुतबादिल हो ही नहीं सकता ना। ये तो ज़िंदगियां तबाह हो गई और घर खाली हो गए, बदहाल हो गए लोग, लेकिन लोगों को हुकूमतें अकेले नहीं छोड़ सकती। मुश्किल हालात में जितनी भी मुश्किल हो, हुकूमतों को साथ देना पड़ता है। और हम ज़मीन पे इसलिए हैं सब कुछ छोड़ के
کہ ہم ملک میں اور بہت کچھ کہانیاں چل رہی ہیں، میڈیا سے پوچھیں اور ہم سے پوچھیں، لیکن کوئی ٹیمیں اس وقت زمین پہ موجود ہیں پرائم منسٹر کی ہدایت پر، جو عوام کا دکھ بھی بانٹنے کے لیے کھڑی ہیں، اور جو ان کے لاسز ہوئے ہیں، جو ان کا ڈیمیج ہوا ہے، جو ان کے گھروں کا حال ہوا ہے، اور دوسرے کراپس وغیرہ کمپنسیشن جو کرنا ہے اس کے حوالے سے، اور آگے جا کے جو مطلب بند بنانے ہیں، کچھ علاقوں میں 20-30 سال پرانا کنسٹرکشن ہوا ہے، اب پانی ڈبل آتا ہے. مثلا کیٹی بندر پہ ہم نے ایک بند دیکھا تو ادھر 2 انہوں نے لگائے ہوئے تھے، مطلب لاکس جسے کہتے ہیں ڈیم کے. اس نے کہا میڈم اب یہ پانی اس سے ڈبل آتا ہے تو ان کو 2 اور لگانے پڑیں گے. تو ہر جگہ یہ صورتحال ہم نے دیکھی، اور ہم یہ سروے میں بتائیں گے پرائم منسٹر کو کہ جو ہم نے زمین پہ دیکھا اس کا یہ مطلب ہے کہ وسائل کو جو لگانا ہے انفراسٹرکچر پہ ڈبل کرنے پڑیں گے زمین پہ. یہ سب پرانا انفراسٹرکچر ہے اور وہ کم پانی کے لیے بنا ہے. مونسون سیزن کی حالیہ برسات سے بلوچستان تباہ و برباد ہو گیا. بلوچستان میں بارشوں اور سیلاب کے باعث حادثات میں مزید 15 افراد جان سے ہاتھ دھو بیٹھے. اب تک اموات کی تعداد 164 تک جا پہنچی ہے. سیلاب سے جاں بحق افراد میں 67 مرد، 43 خواتین اور 54 بچے شامل ہیں. مختلف حادثات میں 74 افراد زخمی ہوئے. صوبے میں بارش اور سیلاب سے 13,975 مکانات کو نقصان پہنچا. بارش اور سیلاب سے متعدد شاہراہیں اور پل شدید متاثر ہوئے. بلوچستان میں بارش اور سیلاب سے 23,013 مویشی ہلاک ہوئے، جبکہ 1,98,461 ایکڑ زمین پر کھڑی فصلیں، سولر پلیٹس، ٹیوب ویلز کو بھی نقصان پہنچا. سیلاب سے متاثرہ علاقوں میں افواج پاکستان کی جانب سے ریلیف آپریشن جاری ہے. بلوچستان میں طوفانی بارشوں اور سیلاب کی تباہ کاریوں سے 164 افراد جاں بحق ہو چکے ہیں. جاں بحق افراد میں خواتین اور بچوں کی بڑی تعداد شامل ہے. PDMA کے مطابق بلوچستان میں بارشوں اور سیلاب کے باعث حادثات میں مزید 15 افراد جان سے ہاتھ دھو بیٹھے. جاں بحق افراد میں 67 مرد، 43 خواتین اور 54 بچے شامل ہیں. مختلف حادثات میں 74 افراد زخمی ہوئے، جبکہ صوبے بھر میں 13,975 مکانات کو نقصان پہنچا. بارشوں اور سیلاب سے متعدد شاہراہیں اور پل شدید متاثر ہوئے. بارشوں سے 23,013 مال مویشی بھی ہلاک ہو گئے، جبکہ مجموعی طور پر 1,98,461 ایکڑ زمین پر کھڑی فصلیں، سولر پلیٹس، ٹیوب ویلز اور بورنگ کو نقصان پہنچا ہے. وزیر اعلیٰ سندھ کے معاون خصوصی محمد آصف خان نے کہا ہے کہ عوام دل کھول کر بلوچستان کے سیلاب زدگان کے لیے امداد کرے. اس مشکل گھڑی میں ہم ان کے ساتھ ہیں. وزیر اعلیٰ سندھ کے معاون خصوصی محمد آصف خان نے کماڑی میں بلوچستان کے سیلاب زدگان کے لیے امدادی کیمپ لگایا، جس میں کماڑی کے عوام نے دل کھول کر سیلاب زدگان کی امداد کی. اور امدادی کیمپ میں نقد رقم، مکمل راشن، بچے بڑوں، مرد اور خواتین کے لیے کپڑے، جوتے، برتن اور دیگر روزمرہ کی ضروری اشیاء کیمپ میں جمع کرائیں، جس کے بعد امدادی سامان بلوچستان روانہ کیا گیا. تو زرداری صاحب کی جانب سے، اپنے کو چیئرمین آصف علی زرداری صاحب کی جانب سے، CM کی جانب سے، سب کی جانب سے شکریہ ادا کرتا ہوں. اور آپ کی امانت انشاءاللہ اللہ کے حکم سے ان تمام لوگوں تک، مستحقین تک پہنچ جائے گی. اس سے آپ بالکل بے فکر رہے. آپ کے بیچ میں ہمارا اللہ ضامن ہوگا انشاءاللہ. شکریہ. اور ابھی آپ کو بتائیں کہ چیف سیکرٹری سندھ ڈاکٹر محمد سہیل راجپوت کی زیر صدارت اجلاس ہوا. اجلاس میں پلاسٹک کی تھیلیاں بنانے اور فروخت کرنے والوں کے خلاف کارروائی کا فیصلہ کر لیا گیا. چیف سیکرٹری سندھ ڈاکٹر محمد سہیل راجپوت کہتے ہیں ضلع انتظامیہ پولیس KMC سے پلاسٹک بیگ بنانے اور فروخت کرنے والوں کے خلاف کارروائی کرے گی. مرتضی وہاب بولیں کہ پلاسٹک کی تھیلیاں ماحولیاتی آلودگی کا سبب ہیں. کراچی میں برساتی نالے بند ہونے کی ایک وجہ پلاسٹک کی تھیلیاں ہیں. چیف سیکرٹری سندھ ڈاکٹر محمد سہیل راجپوت کی زیر صدارت اجلاس ہوا. اجلاس میں پلاسٹک کی تھیلیاں بنانے اور فروخت کرنے والوں کے خلاف کارروائی کا فیصلہ کیا گیا ہے. ڈاکٹر محمد سہیل راجپوت کہتے ہیں کہ ضلع انتظامیہ
पुलिस और केएमसी प्लास्टिक बैग बनाने और फरोख्त करने वालों के खिलाफ कार्रवाई करेगी। मुर्तज़ा वहाब बोले कि प्लास्टिक की थैलियां माहौलियाती आलूदगी का सबब बनती हैं। शहर कराची में बरसाती नाले बंद होने की सबसे बड़ी वजह प्लास्टिक की थैलियां हैं। सूबे सिंध के वज़ीर मेहनत व अफरादी क़ुव्वत सईद गनी की ज़ेर सदारत पीपल्स पार्टी कराची डिवीज़न का इजलास हुआ। इजलास में हालिया और मुतवक्के बारिशों, अवामी मुश्किलात और उनके सदबाब समेत दीगर उमूर पर तफसीली तबादला ख्याल किया गया। बल्दियाती इंतखाबात के दूसरे मरहले पर भी मुशावरत की गई। सईद गनी ने इस मौके पर कहा कि हमारी भरपूर कोशिश है कि बारिशों के बायस जो मुश्किलात अवाम को इस वक्त दरपेश हैं उनका जल्द अज जल्द अजाला किया जाए। सिंध के सूबाई वज़ीर मेहनत व अफरादी क़ुव्वत सईद गनी की ज़ेर सदारत पीपल्स पार्टी कराची डिवीज़न का इजलास हालिया और मुतवक्के बारिशों, अवामी मुश्किलात और उनके सदबाब समेत दीगर उमूर पर तफसीली तबादला ख्याल हुआ। बल्दियाती इंतखाबात के दूसरे मरहले पर भी मुशावरत की गई। सईद गनी कहते हैं कि हमारी भरपूर कोशिश है कि बारिशों के बायस जो मुश्किलात अवाम को इस वक्त दरपेश हैं उनका जल्द अज जल्द अजाला किया जाए। सिंध सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड के मैनेजिंग डायरेक्टर जुबैर अहमद चन्ना ने कहा है कि मुहर्रम उल हराम में सफाई सुथराई और चूने के छिड़काव का सिलसिला जारी है। सिंध सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड के मैनेजिंग डायरेक्टर जुबैर अहमद चन्ना ने अफसरान को हिदायत की कि मजालिस और जुलूस के दौरान अमला तैनात करें जो जुलूस के दौरान कचरा चुनने का काम अंजाम दें। मामूल का कचरा उठाने के साथ साथ बिलखुसूस इमाम बारगाहों के अतराफ सफाई के लिए खुसूसी टीम तश्कील दी जाए। उन्होंने तमाम निजी और लोकल कॉन्ट्रैक्टर्स को हिदायत की कि वो शहरियों को रिलीफ फराहम करने में कोई कोताही ना बरतें और तरजीही बुनियादों पर सारे इंतजामात करें। इलाकों से कचरा उठाने, कचरा कुंडियों और GTS से कचरा उठाने का काम हंगामी बुनियादों पर करने की भी हिदायत की। आवाम को रिलीफ फराहम करने और शिकायती अजाले की शिकायती मराकज़ फाल रहेंगे। MD वाटर बोर्ड मोहम्मद रफ़ीक कुरैशी ने मुहर्रम उल हराम में वाटर बोर्ड में एमरजेंसी नाफिज कर दी। आपको बताएं कि उन्होंने इस मौके पर कहा कि यौम आशूरा से कबल शहर भर में फराहमी और नकासियाब के मौसर इकदाम किए जाएं। सिंध के वज़ीर बल्दियात सैयद नासिर हुसैन शौर, वाइस चेयरमैन वाटर बोर्ड सैयद नजमी आलम की खुसूसी हिदायत पर MD वाटर बोर्ड मोहम्मद रफ़ीक कुरैशी ने मुहर्रम उल हराम के इंतजामात के सिलसिले में वाटर बोर्ड में एमरजेंसी नाफिज कर दी। MD वाटर बोर्ड ने अफसरान को हिदायत की कि तमाम इमाम बारगाहों, मजालिस, जुलूस के रास्तों पर नकासियाब की तमाम शिकायत का मुकम्मल खात्मा करके शहरियों को बेहतर सहूलियात फराहम करते हुए खुले मेन होल्स पर रिंग स्लेब और कवर्स रखे जाएं ताकि शहरियों और अज़ादारों को किसी किस्म की परेशानी का सामना ना करना पड़े। MD वाटर बोर्ड मोहम्मद रफ़ीक कुरैशी ने चीफ इंजीनियर सीवरेज आफ्ताब आलम चांडियो और फोकल पर्सन हाइड्रेंट सेल शहबाज बशीर को अहकामात जारी करते हुए कहा कि वो शिया उलमाए कराम और जाफरी अलायंस के मरकजी रहनुमाओं से मुकम्मल राब्ते में रहे और यौम आशूरा तक के लिए तमाम इमाम बारगाहों, मजालिस, गांव सबीरों और जुलूस के रास्तों पर बिला मुआवजा वाटर टैंकर्स फराहम करें। डिप्टी कमिश्नर जिला कोरंगी सैयद मोहम्मद अली जैदी और एडमिनिस्ट्रेटर बल्दिया कोरंगी जावेद रहमान कलवड़ ने कहा है कि मुहर्रम उल हराम के दौरान अज़ादारान हुसैन को तमाम सहूलियात पहुँचाने के लिए शब व रोज़ कोशा है। बल्दिया कोरंगी और जिला इंतजामिया के अफसरान अज़ादारान को बल्दियाती सहूलियात पहुँचाने के लिए हमा वक्त मसरूफ़ अमल हैं। डिप्टी कमिश्नर कोरंगी सैयद मोहम्मद अली जैदी और एडमिनिस्ट्रेटर बल्दिया कोरंगी जावेद रहमान कलवड़ ने मलीर मॉडल कॉलोनी जोन की मुख्तलिफ इमाम बारगाहों का दौरा किया। दौरे के दौरान उन्होंने जुलूस की गुजरगाहों पर सफाई सुथराई, सड़कों की अस्तरकारी और रोशनी के इकदामात का भी जायजा लिया। दौरे के दौरान सैयद मोहम्मद अली जैदी और जावेद रहमान कलवड़ ने इमाम बारगाहों के मुंतजमीन से मुलाकात की और इमाम बारगाहों, जुलूस व मजालिस के हवाले से बल्दिया कोरंगी और जिला इंतजामिया के उठाए गए इकदामात से आगाह किया।
ایام ازاں ہیں، اس میں عزاداروں کو زیادہ سے زیادہ سہولت مہیا کی جائے۔ کچھ چیلنجز ہیں، کچھ چیلنجز تھے، جیسے کہ آپ کو بتایا غیر معمولی بارش ہوئی تھی، اس کے غیر معمولی ایفیکٹس تھے، تو اس کو ہمیں کافی دشواری ہوئی، لیکن الحمدللہ ہم کام کر رہے ہیں اور جہاں تک ہو سک رہا ہے وہاں پر اپنے تمام وسائل بروئے کار لا کر مسائل کو حل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ حکمت عملی مزید یہ بنائی ہے کہ انشاءاللہ محرم کے گزر جانے کے بعد، ربیع الاول کے گزر جانے کے بعد بھی ہم کام جاری رکھیں گے، اور یہ جو فائر فائٹنگ کا میکینزم ہے اس کو ہم ریپلیس کریں گے اور پورے سال کام کر کے یہ مسائل سال کے اندر ہی حل کر لیا کریں گے، تاکہ آخر میں ہم سکون سے اپنے عزاداروں کے لیے بہتر سے بہتر سروس پرووائڈ کر سکیں۔ امام بارگاہوں اور جلوس کے منتظمین نے بلدیاتی اقدامات پر اطمینان کا اظہار کیا اور درپیش مسائل سے ضلع کورنگی انتظامیہ کو آگاہ کیا، جسے فوری طور پر حل کرنے کے لیے ہدایت جاری کی گئی۔ ڈی سی صاحب علی زئی صاحب ہمارے ساتھ ہیں، ماشاءاللہ سے کئی دنوں سے ہیں اور لگے ہوئے کام دیکھ رہے ہیں۔ اصل میں کام اس قدر خراب ہو چکے ہیں، یہ روڈ ابھی سے نہیں کافی عرصے سے، اگر یہ پہلے کر لی جاتی، اس لیے ارجنٹ تو اب نہیں ہو سکتا نا 1-2-4 دن میں، لیکن پھر بھی کوشش کر رہے ہیں جو سہولیات دے سکیں انشاءاللہ دیں گے۔ جلوس کے حوالے سے لائٹنگ کے بھی انتظامات آج سے انشاءاللہ یہاں بھی کہا ہے، وعدہ کیا ہے کہ آج سے لگنی شروع ہو جائیں گے، اور کئی علاقوں سے لگاتے ہوئے آ رہے ہیں اور کافی حد تک ڈی صاحب جو ہے اس کو فوکس کیا ہے انہوں نے اور کام کر رہے ہیں۔ ہمیں امید ہے کہ انشاءاللہ بہتر سے بہتر ہو جائے گا۔ ابھی 5 محرم کا جو جلوس ہے اس کا بھی وزٹ کر کے کافی پانی تھا وہ سارا صاف کر چکے ہیں، کلیئر ہو چکی ہے، انشاءاللہ جلوس بہتر طریقے سے نکل سکے گا، اور جو پرابلم ہے لائٹس کی وہ بھی انشاءاللہ حل کر دیں گے اور انشاءاللہ بہتر سے بہتر ہوگا۔ دورے کے دوران سید محمد علی زیدی اور جاوید الرحمان کلور نے جاری ترقیاتی اور مرمتی کاموں کو مقررہ وقت پر مکمل کرنے کے لیے متعلقہ محکمہ جات کو ہدایت دی تاکہ عزاداران کو سہولیات سے مستفید کیا جا سکے۔ ایڈمنسٹریٹر بلدیہ غربی سید شبیع الحسن نے میونسپل کمشنر غلام سرور راہب پوٹو کے ہمراہ مساجد امام بارگاہوں کے اطراف صفائی ستھرائی، روشنی کے انتظامات، پیور بلاکس کی تنصیب اور جلوس کے روٹس کو ہموار کرنے کے کاموں کا جائزہ لیا۔ بلدیاتی افسران، محکمہ سالڈ ویسٹ مینجمنٹ بورڈ، محکمہ فراہمی اور نکاسی آب اور امام بارگاہوں اور جلوس کے منتظمین کے ہمراہ بلدیہ غربی کی مساجد اور امام بارگاہوں کے اطراف صفائی ستھرائی کے کاموں کا جائزہ لیتے ہوئے ایڈمنسٹریٹر بلدیہ غربی سید شبیع الحسن نے عزاداران کو سہولیات کی فراہمی کے حوالے سے جاری کاموں کو برق رفتاری سے مکمل کرنے کے احکامات دیتے ہوئے کہا کہ بلدیہ غربی کی حدود میں موجود تمام مساجد اور امام بارگاہوں کے اطراف جاری پیور بلاکس کی تنصیب، جلوس کے روٹس کو ہموار اور روشنی کی فراہمی کے انتظامات کو منتظمین کی مشاورت سے ہنگامی بنیادوں پر مکمل کریں۔ محکمہ سینیٹیشن اور محکمہ سالڈ ویسٹ مینجمنٹ کے افسران اور عملے کو ہدایت دی کہ امام بارگاہوں کے اطراف اور جلوس کی گزرگاہوں سے صفائی ستھرائی، کچرا اور ملبے کے ڈھیر کو جلد از جلد اٹھائے، جبکہ فراہمی اور نکاسی آب کی صورتحال کو بہتر بنانے کے ساتھ ساتھ محکمہ B&R کو جلوس کی گزرگاہوں پر تعمیر و مرمت اور تجاوزات کے خاتمے کے کاموں کی بھی برق رفتاری سے مکمل کرنے کی ہدایت دی۔ میونسپل کمشنر بلدیہ غربی غلام سرور راہب پوٹو نے محرم الحرام کے حوالے سے جاری ترقیاتی کاموں کے بارے میں بریفنگ دیتے ہوئے بتایا کہ بلدیہ غربی کی حدود میں موجود تمام امام بارگاہوں کے اطراف صفائی ستھرائی، کچرے کی منتقلی اور روشنی کی فراہمی کے انتظامات کو بر وقت مکمل کرنے کے ساتھ ساتھ جلوس کی گزرگاہوں پر تعمیر و مرمت اور تجاوزات کے خاتمے کے لیے افسران و عملہ بھرپور جد و جہد میں مصروف عمل ہے، جبکہ امام بارگاہوں کے اطراف چونے اور جراثیم کش ادویات کے چھڑکاؤ کا کام بھی تسلسل کے ساتھ جاری رکھا جا رہا ہے۔ ڈپٹی کمشنر و ایڈمنسٹریٹر ضلع بستی طہا سلیم نے کہا ہے کہ بارشوں کے دوران اجتماع کی نکاسی کے لیے افرادی قوت کے ساتھ ساتھ مشینری کو بھی استعمال کیا جائے تاکہ کسی بھی مقام پر بارش کا پانی جمع نہ ہونے پائے۔ محکمہ موسمیات کی جانب سے مونسون بارشوں کے ایک اور غیر معمولی دورانیے کی پیشگوئی کے پیش نظر ڈپٹی کمشنر و ایڈمنسٹریٹر ضلع وسطی طہا سلیم نے انتظامیہ اور بلدیہ وسطی کے افسران کو عاشورہ محرم کے دوران عزاداری مجالس، جلوس عزا اور میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محفلوں کے خوش اسلوبی اور پرامن انعقاد کو ممکن بنانے کے لیے خصوصی ہدایت جاری کر دی۔
غیر معمولی بارش کے امکان اور پانی کے بہاؤ اور اجتماع کی نکاسی کے لیے افرادی قوت کے ساتھ ساتھ مشینری کو بھی استعمال کیا جائے گا تاکہ کسی بھی مقام پر بارش کا پانی جمع نہ ہونے پائے۔ مساجد، امام بارگاہوں اور مرکزی اجتماعات کے مقامات پر آنے اور جانے والے زائرین کو کسی قسم کی پریشانی کا سامنا نہیں کرنا پڑے۔ دوسری جانب یوم قیام پاکستان 14 اگست کے حوالے سے ہونے والی تقریبات کے انعقاد کے لیے بہتر انتظامات کرنے کی ہدایت بھی جاری کر دی ہیں۔ ایڈمنسٹریٹر بلدیہ شرکی رحمت اللہ شیخ نے کہا ہے کہ نشتر پارک سمیت ضلع شرکی میں موجود جلوس و مجالس کے روٹس اور امام بارگاہوں کے اطراف بلدیاتی خدمات کی فراہمی کو یقینی بنانے کے لیے اقدامات کیے گئے ہیں، جس میں مزید بہتری کی گنجائش کو مد نظر رکھتے ہوئے کام کیے جا رہے ہیں۔ ڈائریکٹر ڈی ایم توقیر عباس، ڈائریکٹر پارک ظفر اقبال، ڈائریکٹر انسداد تجاوزات سہیل سادے، انچارج ٹریکٹر ٹرالیز راؤش شمجاد اور دیگر افسران کے ہمراہ نشتر پارک اور ضلع شرکی میں جلوس و مجالس کے روٹس اور امام بارگاہوں کے معائنے کے دوران ایڈمنسٹریٹر بلدیہ شرکی رحمت اللہ شیخ نے کہا کہ روزانہ کی بنیاد پر نشتر پارک اور اطراف میں بلدیاتی خدمات کی فراہمی کے حوالے سے جائزہ لیا جائے گا اور ضرورت کے مطابق بلا تعطل خدمات کی فراہمی کو یقینی بنائیں گے۔ ضلع شرکی میں جلوس و مجالس سمیت امام بارگاہوں کے منتظمین سے رابطے میں ہیں اور ان کی نشاندہی پر بلدیاتی خدمات کی فراہمی کو یقینی بنا رہے ہیں۔ بلدیہ شرکی کے متعلقہ محکمہ جات اپنی ذمہ داریوں کے لحاظ سے خدمات فراہم کر رہے ہیں، جبکہ جہاں بھی برساتی پانی کی نکاسی کی ضرورت ہے وہاں ہنگامی بنیاد پر کام کیے جا رہے ہیں۔ انہوں نے افسران کو ہدایت کی کہ عاشورہ محرم کے مرکزی جلوس کے راستوں پر ہر صورت توجہ مرکوز رکھی جائے اور روزانہ دورے کر کے بلدیاتی خدمات کا جائزہ لے کر اقدامات بروئے کار لائے جائیں، جبکہ منتظمین کی شکایت کے ازالے کے سلسلے میں کسی قسم کی کوتاہی کا قطعی مظاہرہ نہ کیا جائے۔ ایڈمنسٹریٹر بلدیہ غربی سید شبیر الحسن نے میونسپل کمشنر غلام سرور راہب پوٹو کے ہمراہ امام بارگاہوں اور جلوس کی گزرگاہوں کے اطراف صفائی ستھرائی، روشنی کی فراہمی، نکاسیاب کی صورتحال اور تعمیر و مرمت کے حوالے سے مکمل کیے جانے والے کاموں کا جائزہ لیا۔ ایڈمنسٹریٹر بلدیہ غربی سید شبیر الحسن اور میونسپل کمشنر غلام سرور راہ پوٹو نے منتظمین کے ہمراہ اورنگی زون میں امام بارگاہوں کے اطراف روشنی کی فراہمی اور جلوس کی گزرگاہوں میں نکاسیاب پیور بلاکس کی تنصیب اور روڈ کو ہموار کرنے کے کاموں کا بھی معائنہ کیا۔ انہوں نے منتظمین سے ملاقات کر کے انتظامیہ کی جانب سے کرائے جانے والے کاموں کے بارے میں تفصیلات سے آگاہ کرتے ہوئے بتایا کہ محرم الحرام میں عزاداران کو سہولیات کی فراہمی کے لیے تمام تر دستیاب وسائل کو بروئے کار لایا جا رہا ہے، خصوصاً منتظمین کی جانب سے موصولہ تجاویز کی روشنی میں مساجد اور امام بارگاہوں کے اطراف صفائی ستھرائی، روشنی کی فراہمی، نکاسیاب کی صورتحال اور جلوس کی گزرگاہوں پر تعمیر و مرمت کے کاموں کو مکمل کیا گیا ہے۔ منتظمین نے عاشورہ کے حوالے سے کیے جانے والے انتظامات پر اطمینان کا اظہار کرتے ہوئے انتظامیہ کی جانب سے کی جانے والی کاوشوں کو سراہا۔ میونسپل کمشنر غلام سرور راہ پوٹو نے عاشورہ کے حوالے سے کیے جانے والے انتظامات کے بارے میں بریفنگ دیتے ہوئے بتایا کہ جلوس کمیٹیوں اور امام بارگاہوں کے منتظمین کی مشاورت سے عزاداران کو بہترین سہولیات کی فراہمی کے لیے تمام تر وسائل کو بروئے کار لا کر صفائی ستھرائی، روشنی اور جلوس کی گزرگاہوں پر ضروری نوعیت کے کام برق رفتاری سے مکمل کیا گیا ہے اور شکایات کا جلد از جلد ازالہ کیا جا رہا ہے۔ میونسپل کمشنر بلدیہ کورنگی وسیم مصطفیٰ سومرو نے کہا ہے کہ محرم الحرام کے حوالے سے باہمی مشاورت کا خصوصی خیال رکھا جائے۔ منتظمین کی جانب سے موصولہ تجاویز کی روشنی میں مساجد اور امام بارگاہوں کے اطراف صفائی ستھرائی، روشنی کی فراہمی، نکاسیاب کی صورتحال اور جلوس کی گزرگاہوں پر تعمیر و مرمت کے کاموں کو مکمل کیا جائے۔ بلدیہ کورنگی میں محرم الحرام کے انتظامات کے حوالے سے میونسپل کمشنر بلدیہ کورنگی وسیم سومرو نے ڈپٹی ڈائریکٹر رحمت اللہ لاشاری، ڈائریکٹر سینیٹیشن ندیم احمد اور دیگر افسران کے ہمراہ ماڈل زون کے مختلف امام بارگاہوں کا دورہ کیا۔ میونسپل کمشنر بلدیہ کورنگی وسیم مصطفیٰ سومرو نے امام بارگاہوں کے منتظمین سے ملاقات کر کے ان کے مسائل دریافت کیے اور یقین دہانی کراتے ہوئے کہا کہ انتظامیہ کی جانب سے عزاداران کو سہولیات کی فراہمی کا عمل مکمل کر کے موصولہ شکایات کو دور
किया जा रहा है। मौके पर मौजूद बल्दियाती अफसरान को अहकामात देते हुए उन्होंने कहा कि मुंतजमीन की जानिब से मौसूला शिकायत को जल्द अज जल्द दूर किया जाए। बहुत बेहतर है, बहुत काम कर रहे हैं और ये तकरीबन 1 महीने से हम अरेंजमेंट कर रहे थे, तो लेकिन ये बारिशों की वजह से थोड़ी सी डिस्टर्बेंस हुई है और मेरा ख्याल है कि ये बेहतर तरीके से हो जाएगा और जो हमारा जो कंटीजेंसी प्लान था उसके तहत हम काम कर रहे हैं। कोई फंड्स की कोई कमी नहीं है, काम करना है और जब काम करना है तो कोई ऐसा मसला नहीं है। इमाम बारगाह इंतजामिया का इस मौके पर सीवरेज और दीगर मसाइल की तरफ निशानदही करते हुए कहना था कि उम्मीद है जुलूस की गुजरगाहों पर सीवरेज और टूटी फूटी सड़कों की मुरम्मत के कामों को जल्द अज जल्द मुकम्मल कर लिया जाएगा। हमारा जो मुहर्रम हराम का जो काम था वो इंतहाई लेट हो गया है। इसकी कोई टेक्निकल वजह भी हो सकती है, कुछ माली प्रॉब्लम भी हो सकती है। बहरहाल MC साहब तशरीफ़ लाए हैं, हम इनके खैर मकदम करते हैं। हम इनको अभी तमाम लोकेशन बता रहे हैं कि कहाँ कहाँ हमने काम करवाना है। हम इनसे ये ख्वाहिश जाहिर करते हैं एहतियात के तौर पे कि हमें स्ट्रीट लाइट का काम पहले कर दिया जाए ताकि अंधेरा जो है ना, अंधेरा जो है वो तकरीब का कुछ तकलीफ देता है। म्युनिसिपल कमिश्नर बल्दिया कोरंगी वसीम मुस्तफ़ा सोमरो के दौरे के मौके पर डिप्टी डायरेक्टर रहमतुल्लाह लाशारी, डायरेक्टर सैनिटेशन नदीम अहमद और दीगर अफसरान भी मौजूद थे। डिप्टी कमिश्नर व एडमिनिस्ट्रेटर बल्दिया वस्ती ताहा सलीम और म्युनिसिपल कमिश्नर जाहिद हुसैन की हिदायत पर महकमा सैनिटेशन के अफसरान ने मुहर्रम उल हराम के मौके पर न्यू कराची जोन की मुख्तलिफ इमाम बारगाहों का दौरा किया। डिप्टी कमिश्नर व एडमिनिस्ट्रेटर बल्दिया वस्ती ताहा सलीम और म्युनिसिपल कमिश्नर जाहिद हुसैन की हिदायत पर डिप्टी डायरेक्टर सैनिटेशन न्यू कराची जोन असलम बेग ने मुहर्रम उल हराम के मौके पर न्यू कराची जोन की मुख्तलिफ इमाम बारगाहों का दौरा किया और मुंतजमीन से मुलाकात करके जुलूस व मजालिस से मुतालिक इक़दामात पर तबादला ख्याल किया। बल्दिया वस्ती के महकमा सैनिटेशन के अफसर असलम बेग का कहना था कि इमाम बारगाहों के अतराफ और जुलूस की गुजरगाहों पर सफाई सुथराई के मौसर इक़दामात किए गए हैं। डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल के अंदर जो है न्यू कराची जोन के अंदर सबसे ज़्यादा इमाम बारगाहें और सबसे बड़े जुलूस और मैं समझता हूँ कि सबसे ज़्यादा जुलूस सेंट्रल के अंदर न्यू कराची के अंदर ही होते हैं। तो हमारे यहाँ पर तकरीबन जो है 6-7 इमाम बारगाहें और सबके बड़े बड़े जुलूस हैं। आज अल्हम्दुलिल्लाह जो है ये 4 मुहर्रम का जुलूस है जो पंजतन से निकाला जाएगा और अल्लाह के फजलो करम से यहाँ पर तमाम तैयारियाँ कंप्लीट कर ली गई है सैनिटेशन के और उम्मीद है कि अल्लाह पाक इसको खैर आफियत के साथ इख्तिताम पजीर करेगा। और ये कि इसके हम मरला वाल हैं, जैसे आज 4 मुहर्रम का जुलूस है, फिर 7 मुहर्रम का है, 6 मुहर्रम का बुतराब से है, तो इसी तरीके से हम काम करते हुए चल रहे हैं। हमारी टीमें लगी हुई हैं। अभी आप मेरे साथ आगे भी विजिट पर थे, आपने देखा होगा जाफरिया इमाम बारगाह पे भी काम चल रहा था। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारी टीम काम कर रही है। एडमिनिस्ट्रेटर DMC सेंट्रल और म्युनिसिपल कमिश्नर साहब की खुसूसी हिदायत है और उसकी रोशनी में काम किया जा रहा है। बहुत शुक्रिया। इस मौके पर इमाम बारगाहों के मुंतजमीन ने बल्दिया वस्ती के इंतजामात पर इत्मीनान का इजहार किया। सैनिटेशन के हवाले से हम बहुत मुतमईन हैं। असलम भाई ने दिन रात एक करके अज़ादारों की खिदमत की और अल्लाह ताला इन्हें इसका अजर भी देंगे। हमें जो परेशानी है वो है रोड कारपेटिंग जो हमारा हल नहीं होके दे रहा है और लोड शेडिंग। ये दोनों मसाइल जो हैं ये हमारे लिए बहुत ज़्यादा अजियतनाक हुए हैं। ऐसा लग रहा है जैसे पहली दफ़ा मुहर्रम आया है कि इलेक्ट्रिक को कुछ पता नहीं है, तो बड़ी परेशानी है। हम इंतजामी से बहुत मुतमईन हैं। जैसे कि इन लोगों ने पहले भी आपसे जिक्र किया है, हमें सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम आई है KLT की वजह से। KLT से जुलूस की गुजरगाहों पे जो टाउन हमसे ताउन कर रहा है लाइटों के लिए, वो लाइटें नहीं लग पा रही हैं क्योंकि लोड शेडिंग बहुत ज़्यादा है। आज 4 मुहर्रम हराम का पहला जुलूस है मस्जिद पंजतन इमाम बारगाह हुसैनी। जनाब बात यह कि हमारे साथ जो है हर तरह से ताउन किया गया, टाउन की तरफ से भी और बाकी इदारों की तरफ से भी। मैं तहे दिल से ममनून मशकूर हूँ और मुहिबान अहले बैत ट्रस्ट की तरफ से भी शुक्रिया अदा करना चाहूँगा। जनाब DC साहब हमारे ताहा सलीम साहब और उनके वो जो हैं क्या कहते हैं मेहदी भाई और अपना वहदत मुस्लिमीन के जो हैं वो ज़ैन रज़ा रिजवी भाई और जाफरिया अलायंस के जो हैं वो फरात अब्बास भाई और हमारे दादा उस्ताद असलम बेग साहब और फैसल भाई और माजिद भाई, साजिद भाई, इन लोगों के तमाम लोगों का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ मुहिबान अहले बैत ट्रस्ट की तरफ से। हम इस वक्त नहायत ममनून मशकूर हैं DC सेंट्रल जनाब ताहा सलीम साहब और इसके साथ साथ फोकल पर्सन हसन अब्बास साहब
اور بلدیات کے فوکل پرسن پاکستان پیپلز پارٹی جناب مہدی شاہ صاحب اور ضلع وسطی کے صدر مسرور حسن بھائی، اس کے ساتھ ساتھ ہمارے سینیٹیشن کے ڈائریکٹر اسلم بھائی یہاں موجود ہیں کہ جو ہر وقت ہمارے ساتھ موجود رہتے ہیں. اور یہاں جلوس اعضاء اور مجالس اعضاء کی جو بھی گزرگاہیں تھیں الحمدللہ اس کی صفائی ہو چکی ہے. ایک میجر ایشو یہاں جو وہ کارپیٹنگ کا ہے کہ جو بہرحال ہم سے وعدہ کیا گیا تھا، اور امید کرتے ہیں کہ اس علاقے کے اندر جو بھی کارپیٹنگ کے خاص طور پر نیو کراچی میں امام بارگاہوں کے اطراف میں کارپیٹنگ، پیچ ورک اور اس کے ساتھ ساتھ جو گڑھے موجود ہیں ان کو بھرنے کا جو ہم سے ایک وعدہ کیا گیا، تو امید کرتا ہوں کہ انشاءاللہ وہ بر وقت جو ہے. ملاقات کے دوران جلوس و مجالس کے منتظمین نے مختلف بلدیاتی مسائل کی نشاندہی کی جنہیں فوری طور پر حل کرنے کے لیے موقع پر ہی ہدایت جاری کی گئی. KMC اینٹی انکروچمنٹ کے عملے نے ناظم آباد لیاقت آباد نرسری مارکیٹ میں امام بارگاہوں کے اطراف اور جلوس کی گزرگاہوں پر تجاوزات کے خلاف آپریشن کیا، جس کے دوران ٹھیلے، اسٹالز، کیبن اور دیگر سامان ضبط کر لیا گیا. KMC اینٹی انکروچمنٹ کے عملے نے سینئر ڈائریکٹر لینڈ اینٹی انکروچمنٹ بشیر صدیقی کی ہدایت پر ڈسٹرکٹ سینٹرل میں واقع امام بارگاہوں کے اطراف اور جلوس کی گزرگاہوں پر قائم تجاوزات کے خاتمے کے لیے بھرپور کارروائیاں کی. ڈسٹرکٹ سینٹرل میں ناظم آباد رضوی امام بارگاہ کے اطراف اور لیاقت آباد میں 10 نمبر پر واقع امام بارگاہ کے اطراف تجاوزات کے خلاف آپریشن کیا گیا. کارروائی کے دوران ٹھیلے، پتھارے، کرسیاں، میزیں اور اسٹال ضبط کر لیے گئے. کارروائی کی نگرانی ڈائریکٹر سینٹرل کامران الوی اور ڈپٹی ڈائریکٹر طارق خان نے کی. ڈسٹرکٹ ایسٹ میں ڈپٹی ڈائریکٹر امیر لاکھانی کی زیر نگرانی شارع فیصل نرسری اسٹاپ کے اطراف بھی تجاوزات کے خاتمے کے لیے کارروائی کی گئی، جس کے دوران سڑکوں اور فٹ پاتھ پر قائم تجاوزات کو مسمار کر کے رکھا گیا سامان ضبط کر لیا گیا. کارروائی کے دوران اینٹی انکروچمنٹ کے عملے نے پلاسٹک بیگ کی فروخت پر پابندی سے متعلق آگاہی دی اور دکانداروں کو پلاسٹک بیگ کا استعمال ترک کرنے کے لیے پمفلیٹس بھی تقسیم کیے. بلدیہ عظمی کراچی کے سینئر ڈائریکٹر بشیر صدیقی کا تبادلہ کر دیا گیا. بشیر صدیقی کو محکمہ بلدیات سندھ رپورٹ کرنے کا حکم دے دیا گیا. حکومت سندھ نے تبادلے کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا. بشیر احمد صدیقی محکمہ انسداد تجاوزات بلدیہ عظمی کراچی میں تعینات تھے. بلدیہ عظمی کراچی کے سینئر ڈائریکٹر بشیر صدیقی کا تبادلہ کر دیا گیا. بشیر صدیقی کو محکمہ بلدیات سندھ رپورٹ کرنے کا حکم دے دیا. حکومت سندھ نے تبادلے کا نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا ہے. بشیر احمد صدیقی محکمہ انسداد تجاوزات بلدیہ عظمی کراچی میں تعینات تھے. شہر کراچی کو لندن اور پیرس بنانے والوں نے کراچی کو کراچی بھی نہ رہنے دیا. بجلی، پانی، ٹرانسپورٹ کے مسائل نے شہریوں کو بے دم کر دیا. کراچی کی حالت ملک کے تمام بڑے شہروں میں سب سے ابتر ہے. ٹوٹی پھوٹی سڑکیں، خستہ حال ٹرانسپورٹ، سیوریج کے بوسیدہ نظام نے شہر قائد کا مزید حلیہ بگاڑ دیا. کراچی میں بارشوں کے بعد سڑکوں کی ٹوٹ پھوٹ نے شہریوں کو مشکل میں ڈال دیا. کار سوار ہوں یا موٹر سائیکل والے، سب ہی حکومت اور بلدیاتی اداروں کو دہائیاں دے رہے ہیں. بڑے بڑے گڑھے حادثات کا باعث بھی بن رہے ہیں. شہر میں طوفانی بارش کے بعد تباہی کے مناظر جا بجا نمایاں نظر آ رہے ہیں. حکومت سے کون خوش ہے بھائی؟ کوئی بھی خوش نہیں ہے. یہ تو گندے لاشیں ویسے پڑی ہوئی ہیں، سب کچھ ویسے کا ویسے ہے. پانی ہے، بہت ہی پانی ہے. اتنی موٹر سائیکلیں خراب ہو رہی ہیں. یہ عوام جتنی پریشان ہو رہی ہے، کروڑوں روپے کی گاڑیوں کا نقصان ہو رہا ہے. شرم کرنی چاہیے ایسے حکمرانوں کو. اور احتجاج اور اپوزیشن میں رہ کر بڑا رول ادا کرتے ہیں. جب یہ پوزیشن میں ہوتے ہیں، رولنگ پارٹی میں ہوتے ہیں، کچھ بھی نہیں کرتے. شہریوں کا کہنا ہے کہ کراچی میں بادل تو بارش برسا کر چلے گئے، لیکن شہریوں کے لیے مسائل ابھی تک کم نہ ہوئے. بارش کے بعد سڑکوں کا بہت برا حال ہے. گڑھے پڑے ہوئے ہیں. جگہ جگہ پانی کی وجہ سے بائک پر آنے جانے والوں کو بہت مسائل ہیں. موٹر سائیکل سواروں کے لیے ٹوٹی پھوٹی سڑک پر سفر کرنا چیلنج بن گیا ہے. شہری حکومت کو صورتحال کا ذمہ دار قرار دیتے ہیں. یہ تو بھائی بہت بڑی کمپنی سے انہوں نے پیوش پارٹی والوں نے بنوایا تھا، لیکن پتہ نہیں اندر کیا چونا لگایا ہے یا چاک لگائی ہے. بس ذرا پانی آیا اور یہ گھل جاتی ہے، کھڈے پڑ جاتے ہیں. حالت دیکھ لیں. بہت مسئلہ ہے، بہت مسئلہ ہے. نہیں آ سکتا ہے بندہ. کل ہم آتے، کل تو یہاں پہ بائک بندی ہوئی تھی. بڑے مشکل سے یہاں سے گزرنا پڑتا ہے. روڈ کے جو مسائل ہیں وہ اس کی وجہ یہ ہے کہ جب یہ روڈیں بنتی ہیں تو ان کی صحیح طریقے سے نگرانی نہیں کی جاتی. اور جو کانٹریکٹر ہے، کنسلٹنٹ ہے حکومت کی طرف سے، جو کلائنٹ ہے حکومت روڈ بنوا رہی ہوتی ہے، تینوں کی نیگلیجنس کی وجہ سے عوام کو پرواہ نہیں ہے کہ روڈ جو بنا رہی ہے وہ کس طریقے سے بن رہی ہے روڈ.
तूफानी बारिशों का सिलसिला तो थम गया, लेकिन शहर का इंफ्रास्ट्रक्चर मुकम्मल तौर पर तबाह हो चुका है। परेशान हाल शहरी कहते हैं, जो हुक्मरान आकर बैठे हैं उन्होंने कराची समेत मुल्क को खंडरात के दौर में धकेल दिया। आखिर इस तरह के मसाइल का मुस्तकिल और देरपा हल कब निकाला जाएगा? और अभी आपको बताएं कि मॉनसून सीजन की मूसलाधार बारिशों से शहर कराची की अहम सड़कों पर शगाफ पड़ गए हैं। शहर कराची की सड़कों पर पड़े शगाफ बड़े हादसात का सबब बन रहे हैं। जहां से गुजरे टूटी सड़कें और खुले मेन होल्स इंसानी जान के लिए खतरा बने हुए हैं। अस्करी पार्क के सामने मरकजी सड़क पर पड़ा शगाफ इंतहाई खतरनाक हो गया। अंधेरे में गढ़ा नजर न आने के बायस हादसात का सबब बनने लगा। शहर कराची में जिस सड़क से गुजरो या गली से, वहां टूटी सड़कों में डगमगाती गाड़ियों की कतारें देखने को मिलती हैं। मोटरसाइकिल सवारों का तो ये हाल होता है कि अब गिरें और तब गिरे, बमुश्किल मंजिल मकसूद पर ही पहुंच पाते हैं। खुले मेन होल्स और नाले पानी की निकासी के लिए खोलकर छोड़ दिए गए, जो अंधेरे में नजर न आने के बायस हादसात का बायस बन सकते हैं। शहरियों का कहना था कि घर के सामने कई रोज से पानी जमा था, पैसे देकर गटर खुलवाया मगर फिर भी पानी बह रहा है। मेरे घर के आगे गटर वगैरह टूटे हुए हैं। जमादार को आज मैंने भंगी को बुलाया था, वो 2000 रुपये लेके चला गया। 5000 में बात हुई थी, फिर अभी ये पानी फिर निकल रहा है और कोई सुनने वाला नहीं है। उधर हम इनके ऑफिस में जाके कंप्लेंट करते हैं, कोई सुनने वाला जैसे लावारिस खाना, और मैं चल भी नहीं सकता, मुझे इसमें जाने में बड़ी तकलीफ होती है, मगर कोई सुनने वाला नहीं है। क्या कर सकते? ये इन्होंने अभी 2000 रुपये मेरे सामने दिए। ये सारा गटर का लाइन पूरी चौक है। अभी परसों ये यहाँ गिरे, 1000 रुपये डॉक्टर को दे के आए। इन्होंने अभी पूरा अभी जमादार को बुला के अभी जमादार गया है, और ये है कि ये अगर नहीं हुआ ये ऐसे रहेगा। अभी यहाँ एक सामने खड्डा हो गया, गाड़ी का एक्सीडेंट हुआ है, पूरी गाड़ी आगे खड्डे में गई है और पीछे से भी 2 गाड़ियां लगी है उसके। शहरियों का कहना है कि इस टूटी सड़क पर गाड़ियां टकराते टकराते बचती हैं। खुले मेन होल्स भी बेहद खतरनाक हैं। भाई आप लोग खुद देख सकते हो ये रोड की हालत क्या बनी हुई है। सारा रोड टूटा हुआ है, नहीं गाड़ी चल सकती है, नहीं को बंदे चल सकते हैं, इतनी परेशानी होती है। ये आप खुद देख लो। गटर वाला पानी भी आ रहा है, गटर भी टूटे हुए हैं, गंदगी आ रही हुई है रोड पे सारी, कोई नहीं कह सकता है। गटर भी टूटे हुए हैं, सारा अभी चल रहा है पानी, अभी भी देख चल रहा है पानी। अस्करी पार्क के सामने मरकजी सड़क पर पड़ा शगाफ इंतहाई खतरनाक सूरत हाल पेश कर रहा है, जिसकी फौरी मुरम्मत के लिए इकदाम किए जाने चाहिए कबल इसके कि कोई हादसे का शिकार हो। कैमरामैन तारिक अशफाक के साथ हफीज अंसारी, Metro One न्यूज, कराची। शहर कराची में मॉनसून की बारिशों के सबब मजीद कॉलोनी का सीवरेज सिस्टम बैठ गया। निकासियाब का निज़ाम खराब होने के बायस गलियां गंदे पानी का तालाब बनी हुई हैं, जबकि गंदा पानी गलियों और पार्क में जमा होने से अवाम परेशान हो गए। सीवरेज सिस्टम नाकारा होने के सबब मामूलात जिंदगी भी मुतासिर हो गए। न्यूज़ बुलेटिन से फिलहाल इतना ही। मजीद खबरों के लिए देखते रहिए Metro One न्यूज।